अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब। और आज हम बात करेंगे हजारी ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। ड्रामा बहुत ही दिलचस्प होता जा रहा है। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलें जी, बात करते हैं आज की स्टोरी के ऊपर। तो जैसे आप देखते हैं कि मेहरान आज़ाद से बात करते हुए चुपके से अंदर आ जाता है कि वो नहीं चाहता था कि रियान को इसके बारे में कुछ भी पता चले, लेकिन रियान दिलशाद के रवैये की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान होती है। तो मेहरान उससे पूछता है क्या कुछ हुआ। वो कहते नहीं, बस मैं थक गई और सोना चाहती हूँ, सब कुछ भूलना चाहती हूँ। वो कहते सब कुछ भूल जाना, बस मुझे हमेशा याद रखना। फिर दिखाते हैं सुबह का मंजर, दिखाते हैं सुबह हो जाती है। रेहान जैसे ही आंखें खोलती है उसे मेहरान की बुड़बुड़ाने की आवाज़ आती है। मेहरान ख्वाब में भी अपनी माँ को देख रहा था। वो मेहरान को कहती, मेहरान क्या हुआ। मेहरान को हाथ लगाती है तो मेहरान बुखार से जल रहा होता है और ख्वाब ही ख्वाब में बुड़बुड़ा रहा होता है ना कुछ। वो मेहरान को कहती, मेहरान क्या हुआ। मेहरान बैठो, उठ के बैठो, हौसला रखो, तुम्हें कुछ नहीं होगा। वो उसे कहती है, उसे शर्ट उतारती है, कहती है कि तुम इसी तरह लेटे रहो, तुम्हें बहुत ज़्यादा बुखार है, मैं तुम्हारे लिए कुछ करती हूँ। मेहरान कहता है मुझे बहुत ज़्यादा ठंड लग रही है। वो कहते तुम्हें बहुत ज़्यादा बुखार है और टेम्परेचर है जिस वजह से तुम्हें ऐसा फील हो रहा है। वो मेहरान के ऊपर पानी की पट्टियाँ रखती है ताकि उसका बुखार कम हो। उसे होश में लाने की कोशिश करती है, कहती है हौसला रखो, तुम्हें कुछ भी नहीं होगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा, हौसला रखो। मेहरान का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने की कोशिश करती है। मेहरान को थोड़ा थोड़ा होश आना शुरू हो जाते हैं। वो रेहान को पुकारता है। रेहान कहते हैं क्या तुम अब ठीक हो, शुक्र अल्लाह का कि सब कुछ ठीक हो गया, तुम्हारा बुखार कम हो गया। मेहरान उसका शुक्रिया अदा करता है, कहता है तुम ना होती तो मेरा क्या होता, तुम मेरे लिए एक इनाम हो। कहती है मेरे लिए तुम्हारी मोहब्बत ही काफ़ी है, ये मोहब्बत के आंसू हैं, हम दोनों हमेशा साथ रहेंगे। जन्नत में भी एक दूसरे के साथ रहेंगे, छोड़ेंगे नहीं। अगर वहाँ पर भी हमें एक दूसरे को ढूंढ ही लेंगे। ये सारी बातें करते हैं। मेहरान भी बहुत ज़्यादा इमोशनल हुआ होता है, रेहान भी बहुत ज़्यादा इमोशनल होती है। जी, ये दोनों हस्बैंड वाइफ को दिखाया जाता है। दूसरी तरफ आज़ाद को दिखाते हैं कि वो अरसलान भी हवेली आता है, शायदा को कॉल करता है कि ओपन करो दरवाज़ा, मैं बाहर ही हूँ। उससे दरवाज़ा खोल देता है। मेहरान सबको गुड मॉर्निंग कहता हुआ जैसे ही अंदर आता है, शादा कहता है यार रीम बिल्कुल भी अच्छे मूड में नहीं है, बिल्कुल भी ठीक नहीं है, उसकी हालत बहुत ख़राब है, जैसे लगता है वो आउट ऑफ माइंड है। वो कहते हैं उसका कमरा कहाँ है। शादा बताता है उसका कमरा वो सामने ही है। वो कहता है ठीक है मैं चला जाता हूँ। वो कहते हैं कि आप कॉफ़ी पियेंगे। कहते नहीं, मुझे किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, मुझे बस उसका कमरा बता दो। वो कहता है ये राइट साइड वाला रूम उसी का है। मेहरान रेहान जो आज़ाद होता है मैसेज करता है कि क्या मैं अंदर आ जाऊँ। कहते हैं आ जाओ। तो जी, जैसे ही आज़ाद उस रूम की तरफ जाता है तो वो रूम किसी और का नहीं, गोनर का होता है। गोनर अभी भी स्लीपिंग ड्रेस में होती है। आज़ाद उसे देख के बहुत ज़्यादा शर्मिंदा होता है। कहता है मुझे नहीं पता था कि ये तुम्हारा कमरा है, मैंने समझा ये गोनर का रूम है, हम इस वजह से यहाँ पे हैं। वो कहते कोई बात नहीं, मुझे बताओ किस लिए। कहते कि चारिम की वजह से बात करनी है मैंने। वो आजकल बहुत अजीबो-गरीब हो रही है, यानी कि बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ होती है। गोनर भी साइड सिचुएशन से, आज़ाद भी बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ होता है। दोनों एक-दूसरे को कहते हैं बेवकूफ़। आज़ाद कहता है मैं कैसे किसी भी लड़की के रूम में ऐसे जा सकता हूँ। इतने में हंदान आती क्या हुआ। वो कहते कुछ भी नहीं, मुझे यारीम का पता चला उसकी हालत ठीक नहीं है तो मैं से उसका पता करने के लिए यहाँ पे आ गया। तो कहते हैं क्या हुआ, कुछ बड़ा है। गोनर भी बाई निकलती है, हंदान को कॉल करती है। हंदान दोनों को अजीब नज़र से देखती है। फिर दिखाया जाता है जी, मेहरान के घर में सुबह के नाश्ते की सारी तैयारियां होती है। रियान सबको वेलकम कहती है। कुक वहीं पर मौजूद होता है, कहता है मुझे खाना बनाना बहुत पसंद है, जब मैं खाना बना रहा हूँ तो मुझे किसी का भी होश नहीं होता। कहते हैं बहुत अच्छा। इतने में दिलशाद वहाँ पे आ जाती है, अजरा भी वहाँ पे आ जाती है। तो दिलशाद कहते हैं मैं अपनी बेटी के लिए कुछ बनाऊंगी। तो कुक कहते हैं नहीं भाई, मेरे किचन में कोई हाथ ना लगाए, मैं खुद ही करूँगा। फिर दिलशाद अजरा के लाड प्यार उठा रही होती है। इतने में मेहरान वहाँ पे आ जाता है, कहते हैं आज मेरी सारी फैमिली इकट्ठी है। सबको गुड मॉर्निंग कहता है। रियान भी वहीं पर मौजूद होती है, कहती है ठीक है मज़ेदार सा हमारा फैमिली नाश्ता तैयार है, सब मिल के खाएंगे। इतने में मेहरान उससे पूछता है मेरे बेटे तुम, दिलशाद पूछते हैं मेहरान से मेरे बेटे तुम कैसे हो। तो मेहरान कहते हैं एक मिनट आपने मुझे आज पहली मर्तबा मेरा बेटा कहा है, मुझे दोबारा से कहें कि जो आपने अभी कुछ कहा। तो दिलशाद कहते हैं मैंने क्या कहा, यानी कि इमोशनल हमेशा की तरह जैसे मेहरान होता है वैसे ही वो दिलशाद को कहता है कि आज आपने पहली मर्तबा मुझे सिर्फ मेहरान कहा है, मेरा बेटा कहा है। मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ इस वक्त का, मैंने कितना इंतज़ार किया था, आखिर वो आएगी। अज़रा रियान सब वहीं पर मौजूद होते हैं। तो दिलशाद भी बहुत ज़्यादा जज्बाती होते हैं। मेहरान तो जी हमेशा की तरह जज्बाती होकर रोने लगता है, अपनी माँ को उठा लेता है। दिलशाद कहती है मुझे नीचे कर, कहते हैं नहीं, आज से हम माँ और बेटा दोनों साथ रहेंगे, मुझे आपकी कितनी याद है, मैंने इस वक्त का कितना इंतज़ार किया, आप सोच भी नहीं सकते। अपनी माँ से
میران بہت زیادہ لاڈ پیار اٹھا رہا تھا۔ پھر جی دونوں سبھی بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں۔ میران کہتا ہے چلیں ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں، ناشتہ کرتے ہیں۔ سب بیٹھ کے ناشتہ کرنے لگے تھے تو میران اپنی ماں سے باتیں کر رہا ہوتا ہے، کہتے ہیں آپ نے مجھے پہلی مرتبہ کہا۔ پھر ریان کو کہتا ہے بریڈ دو، تو ریان جیسے ہی بریڈ اس کی طرف دلشاد کی طرف پہنچانے کی کوشش کرتی ہے تو دلشاد عجیب سی نظروں سے ریان کی طرف دیکھتی ہے اور بریڈ نہیں لیتی۔ تو ریان تو سب کچھ محسوس کر رہی ہوتی ہے لیکن میران ابھی کچھ بھی محسوس کر رہی ہے۔ وہ کہتا ہے شاید میری ماں چاہتی ہے کہ میں اسے بریڈ پیش کروں، اسی وجہ سے ریان شرمندہ ہو کے نیچے ہو جاتی ہے۔ پھر جی یاری عذرا سے پوچھتا ہے عذرا تم بہت زیادہ خاموش ہو، کیا ہوا؟ کہتے کچھ بھی نہیں۔ کہتے کہ آج کا تمہارا کوئی اسپیشل پروگرام ہے؟ تو وہ کہتی ہے ہاں میں آنٹی عزیزہ سے ملنے کے لیے جاؤں گی، اس کے علاوہ میرا اور کوئی پروگرام۔ جیسے وہ یہ نام لیتا ہے تو دلشاد کی حالت ہی بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، جیسے لگتا ہے جیسے کچھ غلط ہونے والا ہے۔ وہ کہتے کیا کچھ غلط ہوا؟ میران کہتے کچھ بھی نہیں، کچھ بھی نہیں، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ عذرا بھی کنفیوز ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف جی فنسو اپنی بیٹی کی تلاش میں نکلی ہوتی ہے کہ اس کی بیٹی کون ہے۔ ایک لڑکی کو دکھایا جاتا ہے، ڈرائیور کہتا ہے یہی آپ کی بیٹی ہے، وہ اسے آواز دیتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کسی کو ڈھونڈے، میرا نام نازنی ہے۔ پھر جی عزیزہ خانم کو دکھایا جاتا ہے، عزیزہ خانم کو محمد کہتا ہے جیسا آپ نے کہا میں نے ویسے ہی کیا، وہ اب سچ تک پہنچ جائے گی۔ عزیزہ خانم کہتی ہے چلو ٹھیک ہے آپ دیکھتے ہیں۔ پھر اسے ہارون کے پسٹل کا ایک گولی دیتے، کہتے ہیں وہاں پر دو فائر ہوئے تھے۔ اس کا کہتی ہے اس کا مطلب ہے جہان کسی کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن آخر کس کو بچانے کی کوشش کر رہا ہے؟ دوسری طرف جی فنسوس اور لڑکی کے پاس بیٹھتی اس کی ساری سٹوری جاننے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ کہتے ہیں میرے ماں باپ مر چکے ہیں، ہم دو ہی بہن بھائی ہیں، میری ایک اور بھی بہن ہے جس کو میرے باپ نے پالا ہے، لیکن اس کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرتے، مجھے بالکل تھوڑا ہی معلوم ہے۔ فنسو ساری اس کی سٹوری سن کے اس کا موڈ بن جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے چلو یہاں سے چلتے ہیں۔ وہ لڑکی پیچھے کھڑی رہتی ہے۔ دوسری طرف میران کو دکھاتا ہے جو تیار ہوتا ہے، فرات سے پوچھتا ہے کیا پتہ چلا؟ تو فرات کہتا ہے کچھ بھی نہیں، یہ ایک ایکسیڈنٹ تھا، تمہیں بالکل بلا وجہ ہی لگ رہا ہے کہ تمہیں کسی نے مارنے کی کوشش کی، اتنی باتیں مت سوچو، تمہاری ایک بیوی ہے اور ہونے والا بچہ، تم ان کے بارے میں سوچو۔ میران کہتا ہے چلو ٹھیک ہے، تم نے اگر مجھے نہیں بتانا تو ٹھیک ہے، میں خود ہی پتہ کر لوں گا کہ آخر مسئلہ کیا ہے اور یہ کس کی سازش ہے۔ دوسری طرف فرات کہتا ہے اس بندے کو، کہتا ہے میں نے اپنے بھائی کو صرف اس وجہ سے جھوٹ بولا کہ وہ ایک قاتل نہ بن جائیں، لیکن تم مجھے بتاؤ تمہیں کس نے یہ سب کچھ کرنے کے لیے کہا تھا؟ تو وہ کہتا ہے فنسو ارسلان بے نے مجھے یہ سب کچھ کرنے کے لیے کہا تھا۔ فرات اس کو بہت زیادہ مارتا، اسے کہتا ہے کیا تمہیں لگتا ہے کہ میں تمہیں چھوڑ دوں گا؟ کیا میران تمہیں چھوڑ دے گا؟ بس میں سے قاتل نہیں بنانا چاہتا، اس وجہ سے تم یہیں پہ اب یہاں اسے اٹھاؤ اور یہاں سے بھاگ جاؤ، کبھی واپس مڑ کے نہ آنا۔ وہ شخص گاڑی میں بیٹھتا آگے پیچھے دیکھتا ہے تو گاڑی سے چھلانگ لگا کے بھاگ جاتا ہے۔ دوسری طرف ہمیں ریان کو دکھایا جاتا ہے۔ ریان بہت خوشگوار موڈ میں آتی ہے روم میں تو دیکھتی ہے کہ میران کا موبائل فون وہیں پر ہوتا ہے، وہ ابھی سوچ ہی رہی ہوتی ہے۔ اتنے میں میران کے موبائل پہ بیل بجتی ہے تو وہاں پر شخص کی تصویر دی جاتی ہے، وہ وہی شخص ہوتا ہے جو اس کے لیے سویٹس لے کے آتا ہے۔ ریان بہت سوچ میں گم ہو کر رونے لگ پڑتی ہے تو میران کہتا ہے کیا ہوا ریان، کیا تم رو رہی تھی؟ تو ریان جان بوجھ کے جھوٹ بولتی ہے کہ میں بس آنے والے ٹائم کو سوچ کے رو رہی ہوں، مجھے بہت زیادہ ڈر لگا۔ میران اسے تسلی دیتا ہے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ ہوں، ہمارا بیٹا ہمارے ساتھ ہوگا۔ اب کسی کو بھی پھر آزاد کی اس کے نمبر پہ کال آتی ہے، آزاد اسے کہتا ہے میں نے تمہیں تصویر سینڈ کی تھی، تو میران کہتا ہے مجھے کوئی فوٹو نہیں ملا، تو وہ دوبارہ سے سینڈ کرتا ہے۔ پھر ریان اسے کہتے ہیں کیا کچھ کرنے جا رہے ہو؟ مجھے بھی بتاؤ، مجھ سے ایسے نہ کرو۔ کہتے ہیں میں بہت جلدی واپس آ جاؤں گا، میرا تم سے وعدہ ہے۔ دوسری طرف ریان سوچوں میں گم ہوتی ہے۔ میران اپنی ماں سے ملنے کے لیے آتا ہے، وہ کہتا ہے اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو ریان کو بتا دے۔ وہ کہتے ہیں نہیں، میں خود سب کچھ کر سکتی اتنی میں عذرا بھی وہاں پہ آ جاتی ہے۔ عذرا کو کہتے ہیں اگر میں جلدی میں ورنہ تمہیں اپنے ساتھ لے جاتا۔ عذرا کہتی کوئی بات نہیں، میں خود چلی جاؤں گی، میں بھی بس دے آ رہی ہوں۔ دوسری طرف دلشاد عذرا کو بھی کرتی ہے۔ دوسری طرف ریان جاتی ہے دلشاد کے پاس، اسے بلاتی ہے لیکن دلشاد اس کی بات نہیں سنتے۔ میران جیسے ہی گاڑی سے باہر نکلتا ہے تو سامنے خضر کھڑا تھا۔ خضر کہتا ہے میں نے تمہاری اور آزاد کی باتیں سنی، یا تو اب میرے اوپر سے گزر جاؤ یا پھر میں تمہارے ساتھ جاؤں گا۔ پھر یہ ساری باتیں جہان بھی دیکھ رہا تھا۔ دوسری طرف دکھاتے ہیں ریان بہت جلدی میں سے جا رہی ہوتی ہے، اپنی حالت کی پرواہ کیے بغیر عزیزہ خانم سے مل جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ سب کچھ فنسو نے کیا نا، فنسو میرے بچے کو مارنا چاہتی تھی اور اس ایکسیڈنٹ کی بھی ذمہ دار وہی ہے نا، آپ مجھ سے جھوٹ مت بولے۔ عزیزہ خانم اسے سمجھانے کی کوشش کرتی ہے کہ تم اس سب میں نہ پڑو تو زیادہ بہتر۔ وہ کہتے کیوں نہیں، اس نے میرے شوہر کو مارنے کی کوشش کی، میرے بچے کو مارنے کی کوشش کی، کیا میں نہ لوں؟ وہ انتقام لینا چاہتی ہے۔ وہ کہتی ہارون وہ چاہتے دوسری طرف دکھاتے ہیں فنسو جیسے ہی گھر میں واپس آتی ہے تو جو شاید آتی ہے وہ کہتے ہیں یہ عورت تو نہیں لگتی، یہ تو مجھے مر لگتا ہے۔ اتنے میں جی فنسو کو موبائل پہ کوئی ڈاکومنٹ ملتے ہیں تو
گلنر کہتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہیں، کہ آپ پریشان اتنے میں دکھایا جاتا ہے ریان وہاں پہ آ جاتی ہے۔ ریان اس سے کہتی ہے کہ آپ کتنا سی آپ نے ہمیشہ جھوٹ بولا، آپ کو بالکل بھی خدا کا خوف نہیں ہے، میرے بچے کو مارنے کی کوشش کی، پھر میران کو مارنے کی کوشش کی، آپ ہارون کی موت کا بدلہ ہم سب سے لے رہی ہیں، آپ کو اپنا بیٹا بھی مرا لیکن آپ کو کسی دوسرے کے بیٹے کی ذرا پرواہ نہیں ہے۔ وہ کہتی ہے تمہارا اور میرا بیٹا برابر نہیں ہو سکتا، میں نے 30 سال اس کو پالا اور عزیزہ خانم نے ایک جھٹکے سے مجھ سے واپس لے لیا۔ اب جاؤ عزیزہ خانم کو کہو کہ جو چیز اس کے پاس میری ہے اسے مجھے واپس کر دے، اس کے پاس بہت زیادہ ٹائم نہیں ہے، صرف 3 گھنٹے اس کے پاس ہیں، اور عزیزہ خانم بہت اچھی طرح سے جانتی ہے کہ میرا اس کے پاس کیا ہے۔ یہ تھی آج کے ایپیسوڈ، امید کرتی ہوں آپ کو آج کے ایپیسوڈ اچھی لگی، اگر اچھی لگی ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے۔ تھینکس فار واچنگ، بائے بائے۔